الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت سيدنا قيس بن سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنهما نام نسب اسلام قیس نام ابو الفضل کنیت قبیل خزرج کے سردار حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے فرزند ارجمند ہیں ہجرت نبوی سے قبل مذہب اسلام سے مشرف ہوئے فتح مکہ کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم رکاب تھے ان کے والد حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے جھنڈا لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کو دیا تھا غزوات کی علم برداری کے علاوہ یعنی جھنڈا اٹھانے کے علاوہ امور خلافت کے ایک اہم رکن تھے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قیس رضی اللہ تعالی عنہ کا دربار رسالت میں وہ درجہ تھا جو کسی بادشاہ کے یہاں پولیس کے افسر اعلی کا ہوتا ہے اخلاق جود و سخا یعنی سخاوت فیاضی و کرم ان کی زندگی کا روشن ترین وصف ہے اسماء الرجال کے مصنفین لکھتے ہیں کہ حضرت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ رضی اللہ عنہم میں نہایت کریم اور سخی تھے سخاوت ایک حد تک تو فطری تھی یعنی طبعاً فیاض پیدا ہوئے تھے لیکن اس میں ملک کی آب و ہوا والدین کے طرز بود و باش یعنی زندگی گزارنے کا طریقہ اور خاندان کی قدیم خصوصیت کو بھی بڑی حد تک دخل تھا اس دلغابہ میں ہے کہ قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سخاوت کے قصے کثرت سے مشہور ہیں کثیر ابن سلط رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صاحب کے قرضدار تھے ادائیگی قرض کا کوئی انتظام نہیں تھا اور قرض خواہ کی طرف سے زبردست دباؤ تھا کہ یا تو قرض ادا کرو یا اپنا مکان قرض کے بدلے دو حضرت کثیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکان دینا نہیں چاہتے تھے روپیوں کی فکر تھی لیکن 30,000 کی کمی تھی سخت پریشان تھے کہ کہاں سے پورا ہو اتنے میں قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خیال آیا ان کے مکان پر پہنچے اور 30,000 قرض مانگا انہوں نے فوراً دے دیا وہ روپیے لے کر قرض خواہ کے پاس آئے اس کو رحم آ گیا اور مکان اور روپیے دونوں ان کے حوالے کر دیے وہاں سے اٹھ کر قیس رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچے اور 30,000 کی رقم واپس کی قیس رضی اللہ تعالی عنہ نے قبول کرنے سے انکار کیا اور کہا کہ جو چیز ہم دے دیتے ہیں اس کو پھر واپس نہیں لیتے استعیاب صفحہ 539 جلد 2 ایک ضعیفہ یعنی کمزور عورت اپنی مفلوق الحالی تنگ دستی اور فقر کی شکایت لے کر آئی اور کہا کہ میرے گھر میں چوہے نہیں ہیں یعنی اناج نہیں ہے جس کی وجہ سے ہوں فرمایا سوال نہایت عمدہ ہے اچھا جاؤ اب تمہارے گھر میں چوہے ہی چوہے نظر آئیں گے چنانچہ اس کا گھر غلہ روغن اور دوسری کھانے کی چیزوں سے بھروا دیا آبائی جائیداد میں نہایت استغنا اور سیر چشمی ظاہر کی آپ کے والد حضرت سعد رضی اللہ عنہ شام روانہ ہوتے وقت اپنی تمام جائیداد اولاد پر تقسیم کر گئے تھے ایک لڑکا ان کی وفات کے بعد پیدا ہوا اس کا حصہ انہوں نے نہیں لگایا تھا حضرت ابوبکر عمر رضی اللہ عنہما نے قیس رضی اللہ عنہ کو مشورہ دیا کہ اس تقسیم کو فسخ کر کے اثر نو حصہ لگائیں انہوں نے کہا میرے والد جس طرح حصہ لگا گئے ہیں بدستور باقی رہیں گے
البتہ میرا حصہ موجود ہے وہ میں اس کو دے دیتا ہوں. استعیاب صفحہ 539 جلد 2. فائدہ: اس سے اپنے والد محترم کی وصیت کی کس قدر تعظیم و انقیاد کا جذبہ معلوم ہوا، مگر اس کے ساتھ ہی اپنے والد کی وفات کے بعد بھائی کی کس قدر رعایت فرمائی کہ اس کو اپنا حصہ دینے پر آمادہ ہو گئے، جو یقیناً آخرت میں والد صاحب کی رضا و خوشنودی کا موجب ہوگا. مرتب یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ. وفات سن ہجری 60 میں مدینہ منورہ میں انتقال فرمایا رضی اللہ عنہ. حضرت سیدنا عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ، نام و نسب عمران نام ابو نجید کنیت، سن ہجرت کے ابتدا میں مشرف بہ اسلام ہوئے. آپ کے ساتھ آپ کے والد اور آپ کی بہن بھی اس شرف سے مشرف ہوئی. فضل و کمال: حضرت عمران رضی اللہ تعالیٰ عنہ فضل و کمال کے لحاظ سے ممتاز ترین صحابہ میں تھے. علامہ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ کان من فضلاء الصحابتی و فقہائیم، حضرت عمران رضی اللہ تعالیٰ عنہ فضلاء و فقہا صحابہ میں تھے. بصرہ کی مسجد میں مستقل حلقہ درس تھا، آپ کی ذات مرجع خلائق تھی، بڑے بڑے صحابہ رضی اللہ عنہم آپ کے تفقہ کے قائل تھے. جس راستے سے گزرتے لوگ مسائل دریافت کرتے، عام طور پر لباس بہت سادہ استعمال کرتے تھے، لیکن کبھی کبھی تحدیث نعمت اور اظہار شکر کے لیے بیش قیمت کپڑا بھی زیب تن کر لیتے تھے. ایک مرتبہ خلاف معمول خس کی چادر اوڑھ کر کے نکلے اور کہنے لگے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے پر احسان و انعام کرتا ہے تو اس کا ظاہری اثر بھی اس پر ہونا چاہیے. حضرت فائدہ: حضرت مسلم الامت مولانا شاہ وسیع اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس مسئلے پر برابر کلام فرماتے تھے کہ قیمتی لباس استعمال کر لینا سنت کے خلاف نہیں بلکہ آئینِ سنت ہے، اور اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خز کی قیمتی چادر بھی استعمال فرمائی ہے تاکہ عمرا کے لیے سنت ہو جائے. مگر افسوس کہ اکثر وہ لوگ جو علماء و مشائخ سے قد رکھتے یعنی بغض رکھتے دشمنی رکھتے ان پر اعتراض کرتے ہیں. العیاذ باللہ. مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، مرنے کے وقت وصیت: آخر عمر میں جب زندگی سے مایوس ہو گئے تو تجہیز و تکفین کے متعلق یہ ہدایات دی، جنازہ جلدی جلدی لے کر چلنا، یہود کی طرح آہستہ نہ لے چلنا، جنازہ کے پیچھے آگ نہ جلانا، نالا و نوحہ نہ کرنا، دفن کر کے واپس ہو کر کھانا کھانا. نالا و نوحہ کے روکنے میں اتنی سختی برتی کہ اپنے متروکہ مال میں بعض اعزہ کو وصیت کی تھی، مگر اس وصیت میں شرط رکھ دی تھی کہ جو عورت نالا و شیوع کرے گی اس کے متعلق وصیت منسوخ ہو جائے گی. فائدہ: سبحان اللہ، سنتوں پر عمل کرنے کا آپ کو کس قدر اہتمام تھا جو ہم سب کے لیے اسوہ حسنہ ہے. واللہ الموفق. مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، وفات سن ہجری 52 میں بصرہ میں انتقال ہوا. نور اللہ مرقدہ. سیر صحابہ صفحہ 175 جلد 4. اللہ تعالیٰ ان احوال کو بغور پڑھنے کی اور سننے کی توفیق عطا فرما کر حالات سے عبرت حاصل کر کے اس کو اپنی زندگیوں میں ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرما لے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، مشائخ عظام، علماء دین اور مجاہدین ملت کے کارناموں کو، سوان حیات اور زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیع کو،
اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم معه وآله. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.